अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीम मलिक हूँ। आज तारीख 26 अगस्त दिन मंगल का है। आप मेरे यूट्यूब चैनल पर तशरीफ़ लाए, बहुत शुक्रिया आपका। 4 माह के बाद अडियाला जेल के बंद दरवाजे आज के रोज़ खुले हैं। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से उनकी पूरी फैमिली की मुलाकात हुई है। खिलाफ मामूल, खिलाफ तवक्को सलमान अकरम राजा और तमाम वकला जाकर उनसे मिले हैं। इमरान खान की जानिब से कुछ बड़े फैसले किए गए हैं जिनसे आने वाले दिनों में पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर खासी हलचल मच सकती है। इस्तीफ़ों से मुतालिक ऐलानात किए गए हैं, ज़मनी इंतखाबात से मुतालिक कुछ चीज़ें सामने आई हैं और सबसे बढ़कर एक चीज़ वो ये कि हालिया कुछ अरसे के दौरान हमने देखा कि सुहेल वड़ाई साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, उनकी जानिब से जो कॉलम्स लिखे गए और इस सारे टाइम स्पैन में इमरान खान से जो माफ़ी का मुतालबा किया जाता रहा, उससे मुतालिक भी इमरान खान ने आज के रोज़ वाज़ेह तौर पर जवाब दिया है। और उससे अहम तरीन एक और ख़बर वो ये भी है कि हालिया कुछ अरसे में हम देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत और मज़ामत जो है वो जमूद का शिकार थी और एक सकूत में थी। मुमकिन तौर पर जो अब तक की तफसीलात सामने आ रही हैं अडियाला जेल से, तो अब वो सकूत नाज़रीन टूटने जा रहा है। कुछ अहम तरीन फैसले कर लिए गए हैं और इस साल के इख्तिताम पर कुछ मज़ामत के हवाले से चीज़ें सामने आ सकती हैं, कोई नए मंसूबे सामने आ सकते हैं। इमरान खान ने आज के रोज़ एक और बड़ा सियासी कार्ड खेला है। पहला सियासी कार्ड उनका अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई से मुतालिक था। अब सैनेट से मुतालिक भी कुछ तफसीलात जो हैं वो सामने आ रही हैं। तो इन तमाम तफसीलात के साथ आज की इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। शुरू में मैं आपको बताऊं कि आपके ज़हन में भी एक सवाल होगा कि 21 अगस्त को एक डेवलपमेंट होती है, वो ये कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की 9 मई के 8 मुकदमात में ज़मानतें मंजूर होती हैं, जो कि एक खिलाफ मामूल, खिलाफ तवक्को डेवलपमेंट थी मुल्क के पॉलिटिकल और जुडिशल लैंडस्केप पर। उसके बाद फिर हमने देखा कि जिस तरह से मौजूदा जो निज़ाम है वो एक मरतबा फिर हरकत में आया और अलीमा खान साहिबा के जो साहबजादे हैं साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के भांजे, उनके ख़िलाफ़ जिस तरह की कार्रवाई की गई, तो शायद ये एक तासुर देना मकसूद था कि जनाब किसी किस्म की कोई रिलीफ जो है वो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को नहीं मिल रहा। और इसी टाइम स्पैन में फिर वो DGISPR साहब की तरदीद, सुहेल वड़ाई साहब की माफ़ी से मुताल्लिक़ कालम और वज़ाहतें और ये सारा मामला चलता रहा। तो आज एक मरतबा फिर खिलाफ तवक्को अडियाला जेल के बंद दरवाजे खुले हैं। 4 माह बाद इमरान खान के तमाम वकला और तमाम उनके फैमिली मेम्बरान जो हैं वो जाकर उनसे मिले हैं। इस दौरान में ये होता रहा था कि चंद मखसूस लोग इमरान खान से मिलते थे। बाहर की क्या सूरत हाल है एग्जैक्टली अंदर नहीं बताई जाती थी, अंदर इमरान खान क्या कह रहा है एग्जैक्टली वो भी बाहर नहीं बताया जाता था। वजह इसकी ये बनी है कि 6 अगस्त को साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के वकील हैं सलमान सफदर, उनकी जानिब से स्पेशल सेंट्रल जज शाहरुख अर्जुमन, जो कि इस वक्त तोशाखाना 3 के समाअत कर रहे हैं, ट्रायल जारी है और आज भी उसी से मुतालिक मुकदमे की समाअत थी, तो उसमें ये उन्होंने वाज़ेह और सख्त अंदाज में पैगाम दिया कि अगर आपने समाअत इस तरह से चलानी है तो हजूर फिर हमें इस समाअत में इसमें पार्टिसिपेट करने का कोई फ़ायदा नहीं नज़र आ रहा, हम बाइकआउट करेंगे, आप एक्स पार्टी डिसीजन कर दें, अदरवाइज़ इमरान खान की फैमिली मेम्बरान और उनके वकला को आने की इजाज़त दी जाए। समाअत 11 अगस्त तक मुलतवी नहीं होती, 19 अगस्त तक मुलतवी नहीं होती, 21 अगस्त तक मुलतवी नहीं होती और फाइनली 26 अगस्त को आकर आज के रोज़ समाअत होती है। फैसला सामने आता है, इमरान खान की तीनों बहनें जाती हैं, सलमान अकरम राजा साहब जाते हैं, इमरान खान के तमाम वकला जाते हैं, बैरिस्टर गौर जाते हैं, बैरिस्टर अली ज़फ़र जाते हैं और दीगर जो प्रोफेशनल वकला हैं वो भी अडियाला जेल में जाते हैं। और इमरान खान साहब ने अब कुछ अहम तरीन फैसले किए हैं। एहतजाज से मुतालिक फ़ैसला हो, सुहेल वड़ाई साहब से मुतालिक जो कॉलम्स और माफ़ी का मुतालबा था उस पर इमरान खान साहब ने क्या कहा है, वीडियो के आगे जाकर आपको बताऊंगा। मगर उससे पहले जो है हम कुछ अहम तरीन फैसले जो सियासी महाज पर हलचल मचा सकते हैं इमरान खान के, वो डिस्कस करते हैं। तो आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो जनाब अपोजिशन लीडर का मामला था। इससे कबल इमरान खान ने एक सरप्राइज़ दिया, एक सियासी कार्ड खेला, महमूद अचकज़ई को कौमी असम्बली में अपना अपोजिशन लीडर मुंतखब किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को बड़ी तकलीफ थी, पार्टी के सैनेटर्स और कौमी असम्बली के जो लोग हैं जो इमरान खान के नाम पर वोट लेकर आए हैं, इमरान खान के फैसलों पर सवालात उठाते रहे थे और इख्तलाफात जो हैं वो हालिया कुछ अरसे के दौरान सामने आए थे। इमरान खान ने आज एक और सियासी कार्ड खेला है। सैनेट में पहले आज़म स्वाति साहब को अपोजिशन लीडर नामजद किया गया था, अब इमरान खान साहब ने मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के सरबराह अलामा राजा नासिर अब्बास, जो कि अगर हम देखें, मैं प्रैक्टिकली आपको बताऊं और इमरान खान साहब भी यही समझते हैं कि हालिया 2.5 से 3 साल के अरसे के दौरान अगर इमरान खान की अप्रोच तक, उनके नज़रियात तक जाकर कोई एक शख्स जिसने उनका साथ दिया है तो अलामा राजा नासिर अब्बास साहब हैं, तो उनको सैनेट में अपोजिशन लीडर जो है मुंतखब करने के हवाले से आज अनाउंसमेंट कर दी गई है। ज़मनी इंतखाबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लड़ेगी या नहीं, उससे मुतालिक डेवलपमेंट सामने आई है। इमरान खान साहब ने पहले इनकार किया था, फिर PTI के रहनुमाओं के पैगामात पहुंचाए गए थे कि हजूर पार्टी की अक्सरियत चाहती है कि इंतखाबात लड़े जाएँ। तो इमरान खान ने आज एक मरतबा फिर कहा कि आप जाइए अपनी सियासी कमेटी का इजलास कीजिए, लेकिन मेरी राय ये है कि मैं
یہ انتخابات اس میں حصہ لینا نہیں چاہتا. اگر انتخابات میں حصہ لیا تو یہ جو سزائیں ہیں 9 مئی کی یہ لیجٹمائز ہوں گی اور یہ جو موجودہ سسٹم ہے اس کو بھی آپ ماننے کے مترادف ہوگا. لیکن انہوں نے ساتھ یہ کہا کہ آپ پارٹی کی قیادت جو ہے وہ بیٹھے ڈسکس کریں, کل کے روز مشاورت کے لیے آپ کے جو فیصلے ہیں وہ میرے پاس لے آئیں, کیونکہ کل کے روز دوبارہ سماعت ہونے جا رہی ہے اسی توشہ خانہ 3 کی, تو میں اس میں حتمی فیصلہ کروں گا. تیسرا اور اہم ترین فیصلہ عمران خان صاحب کا سلمان اکرم راجہ کا استعفیٰ مسترد کر دیا گیا ہے اور انہیں کہا گیا کہ آپ اپنا کام جو ہے وہ جاری رکھیں. تو اس میں پی ٹی آئی کے اندر بھی بہت سارے لوگ ہوں گے جن کی امیدوں پر عمران خان صاحب نے ایسے ہی پانی پھیرا ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کا استعفیٰ مسترد کر کے, جیسے انہوں نے اپوزیشن لیڈر کے لیے چیئرمین اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی کے لیے محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس سینٹ کے لیے انہوں نے پی ٹی آئی کے اپنے لوگوں کی امیدوں پر پانی پھیرا تھا. پھر انہوں نے جناب یہ فیصلہ اب سامنے آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے یہ احکامات جاری کیے ہیں کہ آپ جناب جو قومی اسمبلی اور سینٹ ہے وہاں کی جو کمیٹیاں ہیں ان سے مستعفی ہوں. تو عمران خان غالباً نظام سے باہر نکلنے کے حوالے سے سوچ رہے ہیں اور کمیٹیوں سے استعفیٰ ایک پہلا مرحلہ ہو سکتا ہے اور اس کے بعد قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں سے بھی استعفے سامنے آ سکتے ہیں. تو یہ عمران خان نظام کے اندر رہ کے بھی اور نظام کے باہر رہ کے بھی دونوں چیزوں کو پیرالل اس وقت دیکھ رہے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں صورتحال جو ہے کیا رخ اختیار کرتی ہے. تیسری ڈیولپمنٹ یہ ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے, خرم ذیشان صاحب سینٹ میں پاکستان تحریک انصاف کے پہلے بھی امیدوار تھے, پھر ٹکٹ نہیں دیا گیا. پاکستان تحریک انصاف کے نظریاتی کارکن ہیں, عہدوں کے پیچھے کبھی نہیں بھاگتے. خیبر پختونخوا سے ان کا تعلق ہے. اب شبلی فراز صاحب کی جگہ خرم ذیشان صاحب کو ٹکٹ دینے کا فیصلہ عمران خان صاحب کی جانب سے کیا گیا ہے. باجوڑ آپریشن کو بھی ایک مرتبہ پھر تنقید کا نشانہ بنایا ہے اور کہا کہ اس سے حالات جو ہیں وہ خراب ہوں گے اور امن کسی صورت ان آپریشن سے نہیں آ سکتا. سیلاب سے متعلق عمران خان صاحب نے کہا ہے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہ ان کا جو منصوبہ تھا بلین ٹری سونامی, اگر اسے پورا کیا جاتا تو جناب یہ سیلاب جو ہے ان طرح کی صورتحال کو روکا جا سکتا تھا. اب آ جاتے ہیں آخری اور 2 اہم ترین ڈیولپمنٹس کے اوپر جو سابق وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے سامنے آئی ہیں. اطلاعات یہ سامنے آ رہی ہیں, ابھی تک یہ بات وثوق سے نہیں کی جا سکتی, ابھی اس بات کو حتمی نہیں کہا جا سکتا, لیکن رپورٹڈلی ہوتا یہ ہے کہ اڈیالہ جیل میں جب بہت سارے لوگ مل کے آتے ہیں تو ہر صحافی کا ایک اپنا سورس ہوتا ہے, پھر انہیں 2-3 لوگوں سے بات کر کے کنفرم کرنا پڑتا ہے. لیکن کچھ اطلاعات یہ ہیں جناب کہ عمران خان صاحب جو ہیں ایک مرتبہ پھر احتجاجی سیاست کے موڈ میں آ رہے ہیں. انہوں نے ایک تاریخ دی جس کا سمبولیکلی بڑی اہمیت کا حامل وہ مہینہ ہے نومبر. آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ میرا اشارہ کس طرف ہے. تو عمران خان صاحب نے ستمبر میں یہ فیصلہ کیا ہے کہ ستمبر میں پی ٹی آئی کے جلسہ کرے, اپنے لوگوں کو متحرک کرے اور ممکنہ طور پر رپورٹڈلی نومبر میں سابق وزیر اعظم عمران خان ایک مرتبہ پھر احتجاج کے لیے کال دے سکتے ہیں اسلام آباد کے لیے. معافی والی بات جو ہے وہ آج کے روز سہیل وڑائے صاحب کے کالمز اور دیگر معاملات عمران خان کے سامنے تفصیلی طور پر رکھے گئے. عمران خان صاحب کا وہی موقف, پرانا موقف, فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کا نام لیتے انہوں نے کہا کہ اگر وہ مجھے جھکانا چاہتا ہے, ڈرانا چاہتا ہے تو میں کسی صورت نہیں جھکوں گا. اور ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ یہ لوگ مجھ سے معافی کی بات کرتے ہیں, میں کبھی معافی نہیں مانگوں گا, اگر مجھ سے معافی مانگ لی جائے تو میں معاف کر دوں گا. تو یہ وہ ساری ڈیولپمنٹس ہیں جو علیمہ خان صاحبہ, سلمان اکرم راجہ صاحب اور دیگر پی ٹی آئی کے وکلا کچھ وہ اناؤنس کر چکے ہیں, کچھ چیزیں انہوں نے اناؤنس نہیں کی تھی رپورٹلی, جو اب تک یہ تمام تر تفصیلات جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں. تو سہیل وڑائے صاحب کے کالم کے حوالے سے بھی انہوں نے اب اپنا جواب جو ہے وہ باضابطہ طور پر دے دیا ہے. یہ جو معافی کی ایک گردان تھی حالیہ کچھ عرصے میں, تو ویسے تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور ان کے ترجمان یہ کہہ چکے ہیں کہ انہیں عمران خان کی معافی کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی. چلیں ان کی بات مانتے ہوئے بھی اس ملک میں جن لوگوں کو عمران خان سے معافی چاہیے تو آج کے ان کے سٹیٹمنٹ تھے. ماضی میں بھی عمران خان متعدد مرتبہ یہ کہتے رہے ہیں. جب 7 مئی 2024 کو ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جو اس وقت موجودہ ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب ہیں, ان کی جانب سے جب باضابطہ معافی کا مطالبہ کیا گیا تھا تو عمران خان نے تب بھی کہا تھا کہ معافی مظلوم نہیں ظالم مانگتا ہے, معافی تو انہیں مجھ سے مانگنی چاہیے. تو آج بھی انہوں نے ایک مرتبہ پھر اپنی اس بات کو ری ایٹریٹ کیا ہے. تو یہ اب تک کی ناظرین ساری ڈیولپمنٹس ہیں. اور آپ اس بات کا اندازہ کیجئے کہ ایک ایسا شخص جو گزشتہ 2 برس سے اڈیالہ جیل میں قید ہے, ایک ایسا شخص جسے جیل مینول کے مطابق سہولیات بھی نہیں دی جاتی, ایک ایسا شخص جو سینکڑوں مقدمات میں نامزد اور درجنوں مقدمات میں سزائیں پا چکا ہے, ایک ایسا شخص جس کا پورا خاندان زیر عتاب ہے, جس کے 3 بھانجے اس وقت گرفتار ہیں, ایک فوجی عدالتوں سے سزا یافتہ ہے, تینوں بہنوں کے اوپر مقدمات ہیں, ایک ایسا شخص جس کی اپنی بیوی جو ہے وہ اس وقت اڈیالہ جیل میں جس قسم کی صورتحال کا انہیں سامنا ہے. آج کے روز بھی انہوں نے کہا, بشرا بی بی نے, کہ کرنٹ لگا ہے انہیں اڈیالہ جیل میں جس طرح سے وہ صورتحال میں رہ رہی ہیں. اور ایک ایسا شخص جس کے خلاف پوری ریاست تمام ادارے ہیں, ایک ایسا شخص جس کی اپنی پارٹی اپنے ساتھ نہیں ہے, وہ آج بھی بیٹھ کر اڈیالہ جیل میں ملکی سیاست کا رخ کا تعین کرتا ہے. اور مہینوں بلکہ برسوں سے یہ جو مین اسٹریم میڈیا اور ہمارے تمام ریاستی ادارے ہیں ان کی جو ایک محنت ہے, ختم شد کا بیانیہ ہے, وہ بنانے کی وہ کوشش کرتے ہیں. وہ بیانیہ بھی وہ تہس نہس کر دیتا ہے اور آج بھی وہ اپنے موقع پر قائم ہے.
تو اس کی سب سے بڑی اور بنیادی وجہ ایک ہی ہے کہ نہ تو وہ پیچھے ہٹنے کو تیار ہے، نہ وہ اپنے اصولوں پر سمجھوتہ کرنے کو تیار ہے، اور نہ ہی اس ملک کی عوام ماننے کو تیار ہے۔ تو یہ بہرحال اب تک کی ساری ڈیولپمنٹس تھیں۔ اس حوالے سے جو بھی مزید تفصیلات ہوں گی وسیم ملک اپنی اسی پلیٹ فارم کے توسط سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہے گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔